نوحہ اور مجالس کی ویڈیوز کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو روز نئی سے نئی نوحہ اور مجالس سننے کو مل سکیں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. حسین بادشاہ سوار ہے یہ زلجنا سواری ہے اور نہ لائک مولوی ان پڑھ ان ایجوکیٹڈ سٹوپڈ مولوی تو ادھی جگہ تے سواری نہ آسی تو سارا عشق دیکھ حسین نال حسین تو بڑی عزت دمالے کے اصا دے گھوڑے دی کتنی عزت چکی دی ہے حسین دے جانور دی اسا کتنی عزت چکی تھی تیرے کیتے ہو سی گھوڑا سادے کیتے زل جنا تو آدھے اتھا نہ آسی سر جی پلیز تو آدھے ہی چونک اچنا آسی سر جی پلیز تو آدھے ہی گلی اچنا آسی اے سواری اتھا نہ آسی تو روک سکتا ہی نہیں تیری جرت ہی نہیں تو 14 سال تو پیا رکے نہ تو آج تک روک ہی نہیں سکیا میرا چاچا پوچھے میرا چاچا پوچھے اے کیوں نہیں روک سکتا میں نہ سہنا تیرے کیتے ہوتی گوڑا سادے کیتے زل جنا میرے پیر دی شبری میری سہن منڈی باؤ دین تو اپنے کافی دیداد گنسا ہن جگ وچ خود مختاریاں پیاں چل دیاں ہن سرداریاں ہن اج وی عزتاں بھاریاں میں کو تساں نوں دیسو میں کتھوں ان کے داد منگا میرے پادری کہے او آدے سواری نہیں آ سکدی سواری کیا سواری ایتھا نہیں آ سکدی ایتھا نہیں آ سکدی کیوں نہیں آ سکدی تے کیتے ہوتے گوڑا کہ اسا زندہ باد ہا سے اسا کامیاب قوم ہے تو فلا پہ تو فیل ہو گئے میں تے کو ہنے اپنی اس گل دی گواہی دینا زندہ باد قوم ہے اسا زندہ باد قوم ہے اسا زندہ باد ہا سے
کندار ایران عراق مشہد معصوم قوم نجف بولو یار اسد زندہ باد ہا سے او مزار دستے پہنی مہربانی لکھا ہے اسد زندہ باد ہا سے او مزار دستے پہنی ون میں کملا اج دے سردار مسجد سارے بلائے سارے بلائے آئے علی سر جی سکلین لالیو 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 بھائی دی آمد تے میں ریپیٹ کیتا ہے اس واسطے تاکہ انہوں کو پتہ لگ ونجے میری پہلی سترہ کی آئے سر جی خود مختاریاں سرداریاں عزت بھاریاں میں شعر پیا پڑھدا میرے سردار زندہ باد میں آ کے انج دے پے وس دین سردار منڈی پوچھے وسیم عباس کنج دے پے وس دین میں دسنا زندہ باد جنرل راہیل شریف ڈرنا نہیں پریشان نہیں ہونا ہی از ویری جینیس سر جی جنرل راہیل شریف چیف آف دا آرمی سٹاف لالا وڈا لالا جیندا رہے لالا جیندا رہے وسیم عباس جیندا رہے نا تسیں جیندا رہو راہیل شریف ہی جیندا رہے انہیں ضرب عزب آپریشن ضرب عزب آپریشن ضرب عزب فوجی آپریشن تیرے آپریشن تو صدقے تیرے ضرب عزب تو صدقے تیری بہادریاں تو صدقے جنرل صاحب ایک قوم تیرے نال ہے آپ ساتھ ہیں آپ ساتھ ہیں تو دہشت گردی مکئیے اے حلالی تیرے نال ہے اے غیرت مند قوم تیرے نال ہے وسیم عباس بلوچ تیرے نال ہے تے میں تا انہی تیرے نال ہاں جنرل صاحب میں وسیم عباس قوم دی نمائندگی کریں دی ہوئے میسج پیا ڈیلیور کردا میسج پیا دینا جنرل صاحب قوم پہ یاد دی بے خوف تے کلاڑتا زندگی ہوئے سر چوائے قوم پہ یاد دیئے بے خوف تھی کہ لڑتا تیرے نے کوئی نہ آتی راہی لٹے دے سارتے غازی دا سایا سر چوائے سر چوائے سر چوائے
ਵੀਰ ਜੱਤੂ ਦਾ